जब भी कभी अपने घर से बाहर कदम निकालते हैं तो उम्मीद ये होती है कि मंजिल पर पहुंचेंगे, हमें वहां जाकर ये काम करना है, वापस आकर हमें ये काम मुकम्मल करने हैं। करीब ही कहीं जाना हो या दूसरे शहर तक सफ़र करना हो, हम अपने अहले खाना, वालिदैन की, बीवी बच्चों की दुआओं के साए में घर से बाहर निकलते हैं। मुतवक्के वक्त होता है उस पर हमारे बच्चे या हमारे वालिदैन हमारी आमद का इंतज़ार करते रहते हैं, घड़ी देखने लग जाते हैं। बच्चे अपने बाप के हाथ में अपनी पसंदीदा चीज़ देखने के मुंतज़िर होते हैं, या फिर माँ अपने बेटे का पसंदीदा खाना बनाकर बैठी हुई होती है। लेकिन कभी कभी वापसी की जो राह तकते हुए लोग होते हैं उन पर ऐसी क़यामत गुजरती है कि दिल फट जाता है। ऐसा ही वाक़या हुआ इस्लामाबाद में, जिसमें 21 साला नौजवान उसामा सत्ती पुलिस की गोलियों का निशाना बना और दुनिया से रुखसत हो गया। उसामा पुलिस को मतलूब नहीं था, दहशतगर्द नहीं था, उससे कोई जुर्म सरजद नहीं हुआ था। एक जीता जागता सेहतमंद जवान था जो देखते ही देखते इस दुनिया से चला गया। और फिर उसामा के वालिदैन की दुनिया लुटने पर हम सब ने सिर्फ और सिर्फ अफसोस किया। अब इस मौके पर नाज़रीन सवाल कई उठते हैं, क्या हम अपने बच्चों और जवानों को घरों में छुपा लें? क्या हर इंसान अपनी गाड़ी पर लिखवा ले, बड़े बड़े स्टिकर्स लगवा ले कि मैं दहशतगर्द नहीं हूँ, मुझे मत मारना? सानिया साहिवाल, जिसमें 2 छोटे बच्चों के सामने माँ, बाप, बहन और फैमिली के बाकी अफराद को गोलियों से भून दिया गया था, शदीद अवामी गम गुस्से के बावजूद बालाखिर मुजरिमों को बरी कर दिया गया था। नकीबुल्ला महसूद एक और ऐसा नाम है। उसका बाप इंसाफ मांगते मांगते दुनिया से रुखसत हो गया, लेकिन इंसाफ वहाँ पर भी नज़र नहीं आया। 2015 में रावलपिंडी में 2 भाई जीशान और शकील को पुलिस ने सड़क पर रुकने का इशारा किया, वो ना रुके तो उन्हें भी गोलियां मारकर कत्ल कर दिया गया। पुलिस का इदारा जो कि लोगों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बना है, उसके कोई ज़ाब्ते हैं, कोई कायदे हैं या नहीं? क्या पुलिस ट्रेनिंग में दिल और दिमाग से एहसासात बिल्कुल निकाल दिए जाते हैं? सबका एहतसाब होगा, लेकिन पुलिस के इदारे का एहतसाब कौन करेगा? फिर अदालतें जो मुजरिमों को सज़ा देने के लिए बनी हैं, वो क्यों सज़ा नहीं दे पाती हैं? और फिर ये हुकूमत जिसका बुनियादी एजेंडा रिफॉर्म था, इदारों की तजदीद था, इदारों की बेहतरी था, इस हुकूमत ने क्या किया? इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी बराए एहतसाब बैरिस्टर शहजाद अकबर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम बैरिस्टर साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। एक इंतहाई दिलखराश वाक़या, लेकिन ये कोई वाक़या ऐसा नहीं है कि जो कि एक बिल्कुल नया वाक़या हो और पाकिस्तान में पहली मरतबा हुआ हो। कई वाक़े ऐसे हैं जो कि हुए, लेकिन बात वहीं पर आ जाती है कि रोज़ाना बार बार ये वाक़े होते हैं, रुक क्यों नहीं पाते, होते क्यों हैं, क्या कर रही है हुकूमत? सबसे पहले तो ये कि बड़ा अफसोसनाक वाक़या है और ये हरगिज़ नहीं होना चाहिए। और ये बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा कि ये पहला वाक़या नहीं है और ये पहला मुल्क नहीं है जहाँ पे पुलिस एक्सेसिव फ़ोर्स इस्तेमाल करती है। अगर आप अमेरिका की मिसाल ले लीजिए तो वहाँ पे भी आपको बहुत सारी मिसालें मिलेंगी और इसके बहुत सारे फैक्टर्स हैं। लेकिन इस स्पेसिफ़िक वाक़े के ऊपर अभी एक फ़ैक्ट फाइंडिंग जुडिशल इंक्वायरी, पहले इसके अंदर पुलिस ने अपने तौर पर एक SSP CTD की सरबराही में फैक्ट फाइंडिंग इंक्वायरी बनाई थी, लेकिन उस पर इत्मीनान नहीं था कि पुलिस खुद किस तरह से कर सकती है। तो फिर कमिश्नर इस्लामाबाद ने, जो इस्लामाबाद में कानून मुरवज है उसके तहत पुलिस एक कमिश्नर के अंडर आती है, तो उन्होंने जुडिशल फैक्ट फाइंडिंग इंक्वायरी तश्कील दे दी है जैसे ही, और इसमें जो लोग थे वो ऑलरेडी अंडर अरेस्ट हैं। अब जैसे ही उसकी रिपोर्ट आती है तो उसके बाद उसके ऊपर कार्रवाई की जाएगी। लेकिन मैं ये समझता हूँ जो आपने बात की है कि पुलिस के एहतसाब की, देखिए हमने इस मुल्क में बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स भी किए हैं, जिसमें से एक पुलिस ऑर्डर 2002 भी है। बिल्कुल, उसके अंदर पहले की निस्बत निज़ाम बेहतर भी हुआ है। केपी पुलिस एक्ट 2017 है 2017 बड़ा मिसाली है। अब दोनों को सामने रखते हुए मैं समझता हूँ इसमें मज़ीद बेहतरी की ज़रूरत है। और मज़ीद बेहतरी की ज़रूरत जो एक चीज़ है, और अभी इस्लामाबाद की शायद आपके इल्म में होगा कि इस्लामाबाद में पुलिस ऑर्डर भी नहीं है और केपी वाला मॉडल भी नहीं है, और ये अभी तक वो पुराना पुलिस का निज़ाम चल रहा है। लेकिन ये बुनियादी लॉजिक नहीं है कि किसी को गोली नहीं मारनी है। नहीं, देखिए मतलब इसके लिए एक्ट्स की, इसके लिए कवानीन की क्या जरूरत है? बुनियादी बेसिक पुलिस की ट्रेनिंग ये होती है कि आपने किसी को रोकना है, अगर वो गाड़ी में है तो आप गाड़ी के टायर्स पर गोलियां मारेंगे या फिर उसको फॉलो करने लग जाते हैं, बंदा मार दें और खत्म करें कहानी। ये पहले चीज तो ये समझना जरूरी है कि ये एक इल्लीगल एक्ट है। इल्लीगल एक्ट की कोई इसमें लॉजिक नहीं है, इसकी ना ही कोई इजाजत है, ना उनकी ट्रेनिंग हुई है इस चीज़ के ऊपर। बल्कि पुलिस को तो जो ट्रेनिंग दी जाती है, अगर आप उनके मैनुअल्स देखें तो आपने अपना वेपन डिस्चार्ज कब करना है उसके भी सर्कमस्टांसेस हैं जी। अब जब इस वाक़े की पूरी तहकीकात होती है, और ज़ाहिर बात है उसमें आपको ये CCTV वगैरह से भी मदद मिलेगी कि एग्जैक्टली हुआ क्या था और जिस तरह से नज़र आ रहा है। CCTV कैमरास तो अभी तक कह रहे हैं कि वो फुटेज नहीं फराहम कर सके इस्लामाबाद के सेफ सिटी कैमरास। देखिए वो उस दोनों चीज़ों के ऊपर होगा। अक्सर इस तरह से होता है कि कभी
मेंटेनेंस के लिए या कभी किसी वजह से कोई एक जगह से कैमरा, लेकिन वो गाड़ी का कहाँ से आ रही थी, क्या कर रही थी, वो तो खैर पूरी उसकी तहकीकात में चीज़ें सामने आएगी। मेन मकसद ये है कि जब चीज़ें सामने आएंगी तो इस स्पेसिफिक वाक़े को देखते हुए कि क्या इसमें चीज़ें हुई, गलत हुई। लेकिन जो आप बात कर रहे हैं कि ये तो बेसिक ट्रेनिंग का हिस्सा है कि आपने ये नहीं करना, आप ये नहीं कर सकते। इसमें सिर्फ जो ज़रूरत इस चीज़ की है कि जिसने ये किया है उसको उसकी सज़ा मिले। वो तो पहले भी ना मिली। देखें, उसमें भी दो अवामिल होते हैं और ये बड़ा एक अफसोसनाक अमल है। मुख्तलिफ पहले वाक़यात में भी ऐसे देखा गया है कि हमारे यहाँ इवेंचुअली वो केसेस या बेहतर तहकीकात ना होने की वजह से वो शवाहिद नहीं होते या सेटलमेंट हो जाती है। दोनों चीज़ें हमारे जिस शख्स ने गाड़ी से सीसीटीवी में देखा गया कि उसको रोन दिया एक बंदे को, तो वो अदालत कहती है अदम सबूत की बिना पर उसको छोड़ना पड़ा। बिल्कुल, वो इस तरह की जो चीज़ें हैं इन दोनों को एड्रेस करने की ज़रूरत है। मसला सिर्फ ये है कि हम जब वाक़या तो होता है तो उस वक्त वो न्यूज़ वर्दी है और उसकी इमीडिएट कवरेज होती है। मैं ये समझता हूँ इसको फॉलो हम सबको थ्रू करना चाहिए। गवर्नमेंट को भी करना चाहिए, सहाफ़ियों को भी करना चाहिए, मीडिया को भी करना चाहिए, ताकि वो एक प्रेशर जो है ना, देखिए किसी भी वाक़या होता है फिर हम बात करते हैं, भूल जाते हैं। अच्छा, नदीम सत्ती साहब जो कि उसामा के वालिद हैं, वो हमारे साथ इस वक्त फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम नदीम साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला और सबसे पहले तो हमारी तरफ से इज़हार ताज़ियत भी आपसे और बहुत सारी दुआएं भी उसामा के लिए। लेकिन ज़ाहिर है ये सब हमारी तरफ से सिर्फ अल्फाज ही हैं, जो आपके दिल पे गुजरी है वो आप ही जानते हैं और कोई वो नहीं जान सकता। हमें अगर आप ये बताएं थोड़ा सा कि मुतज़ाद बातें आ रही हैं। एक तो ये बात भी सामने आ रही है कि उसामा का कुछ पुलिस वालों से कुछ लड़ाई हुई थी तो उसकी वजह से फिर पुलिस वालों ने ये सलूक किया। दूसरा ये फिर बात भी आ रही है कि नाके पे नहीं रुके और फिर ये कि वो कोई मुकदमे वगैरह भी उस पर निकल आए हैं। क्या कहेंगे आप नदीम साहब? जी, आपने मुझसे ताज़ियत की है, बहुत शुक्रिया। उसके बाद जो है ना, वो दूसरी बात ये मैं करूँगा कि ये जो बातें आप कर रहे हैं उसके इंसाफ के लिए तो आपने एक बात भी नहीं की है। जो आपने कहा जी कि आपने तो जो उनका स्टेटमेंट दिया है कि जो है ना, जो वो क्या कह रहे हैं कि हमने, आप मुझे ये बताएं कि एक तो ये बात है कि तलख कलामी हुई है, तलख कलामी बिल्कुल हुई है। उसका मुझे जो है ना वो बाद में पता चला है, जो उसमें रिपोर्ट में हमने जो है ना वो दर्ज करवा दी है। दूसरी बात ये है कि नाके पे नहीं रुका है, वो तलख कलामी हुई है या नाके पे नहीं रुका है या कोई 2018 के या उससे पहले के कोई केस उसके ऊपर निकल आया है, तो उसका मतलब ये है कि आप उसको जो है ना वो गोलियों से भून दें। आप बिल्कुल नहीं, अब ये मुझे बताएं, नहीं फरमा रहे हैं आप, ऐसा होना ही नहीं चाहिए। सत्ती साहब, FIR तो हमें पता है हमारे मुल्क में FIR कैसी दर्ज होती हैं और कैसे मुकदमे बनते हैं, इसलिए हमारा ये मकसद बिल्कुल नहीं था कि हम ये कहें। सर, हम आपके साथ हैं बिल्कुल इस मामले में। सबसे इम्पोर्टेंट बात यही है कि कर रहे हैं कि नहीं, इसको जस्टिफाई कर रहे हैं कि वो लोग जो ये बात कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं, जस्टिफाई नहीं कर रहे। सर, सवाल पूछने का मतलब ये नहीं है कि हम कह रहे हैं कि उन्होंने ठीक किया, ये तो गलत ही किया उन्होंने। गलत कर रहे हैं तो आप उन्हें ये बताएं कि ये गलत बातें आप क्यों कर रहे हैं, कि इस टाइम पे आपको इन बातों का मकसद कोई नहीं है। आप लोग अपने जो ना रेटिंग बढ़ाने के लिए अपने, ऐसा नहीं है नदीम साहब, हम जाहिर है हमारे जज्बात से खेल रहे हैं। जो चीज सर रिपोर्ट हो रही है अखबारों में, बजाय उसके कि उस पर लोग या आवाम यकीन कर ले, उसका सही वर्जन आपसे आना जरूरी है। मैं बताऊंगी कि उसामा नहीं था क्रिमिनल या कोई, तो लोग मेरी बात कम मानेंगे, आपकी बात ज्यादा मानेंगे। उन पे यकीन करने से बेहतर है, अगर आप कोई अकल फिक्र है तो आप उन पे यकीन करने से बेहतर है जो रिसेंट आपके पास जो वाकया आया है, जो वाकया हुआ है, जो इंसिडेंट है लाइव, जो अभी चंद 2 दिन पहले का वाकया है, तो उसके ऊपर आप यकीन करेंगे या बिल्कुल सही, हम उसी पर यकीन कर रहे हैं उस वाकये पर, और हम पुलिस पर ही इल्जाम हम बात कर रहे हैं कि पुलिस ने ही गलत किया, पुलिस ने ही जो काम किया वो निहायत गलत था और ये नहीं होना चाहिए था और आपको इंसाफ मिलना चाहिए और पुलिस के जिन लोगों ने ये काम किया है उनको मुकम्मल सजा मिलनी चाहिए। ये बात बिल्कुल तय है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और अगर कोई शख्स इसके खिलाफ बात करता है तो वो गलत बात करता है, ये बात बिल्कुल साफ है। तो आप मुझे ये बताएं ना कि आप लोगों को हमारे जज्बात से खेलने का हक है कि आप लोग बजाय इसके कि हमारे जाना हमें इंसाफ दिलाने के लिए बात करें, आप ये कहते हैं कि जी वो अगर इस बात को ये देखें, अगर अव्वल तो ये जानना बात झूठी है,
لیکن اگر اس کے اوپر کوئی FIR 2018 میں ہوئی بھی ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ گولیاں ماریں. یہ بھی بات صحیح ہے، یہ بھی آپ کی بات ٹھیک ہے. یہ ہم نے پہلے بھی کہا ہے مختلف جگہوں پر، اپنے ٹویٹر اکاؤنٹس اور یہاں وہاں پر بھی ہم نے بات کی ہے، اور یہ بھی ساتھ میں کہا ہے کہ پاکستان میں جب FIRs وغیرہ ہوتی ہیں تو وہ بھی ہمیں پتہ ہے کس طرح ہوتی ہیں. آپ نے یہ نہیں لائیو پروگرام کر رہے، یہ اگر جو ہے نا وہ بات آپ نے کہی ہے ایک دفعہ میڈیا کے اوپر کہی ہے، تو پھر دوبارہ اس کے اوپر آپ کو جو ہے نا بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے ندیم صاحب، دکھ سے کرب سے گزر رہے ہیں اور آپ ہمارے اس طرح کی باتیں ہمارے ساتھ کر کے نا ہمارے دکھ میں، اگر آپ کو کسی بھی قسم کی کوئی بات ہماری بری لگی ہے تو ہماری طرف سے ہم آپ سے معذرت کرتے ہیں. دیکھیں میری بات سنیں، ایک میرا میسج ہے نا، آپ سن لیں. یہ آپ لوگوں کو تو اس پہ آواز اٹھانی چاہیے تھی کہ یہ جو ہے نا انہوں نے ننگا جو ہے نا اندھا دھند ننگا قتل کیا ہے، تو اس کے اوپر جو ہے نا کوئی بغیر کسی انکوائری کے ان کو جو ہے نا پھانسی پہ لٹکانا چاہیے. اور اس سری نگر ہائی وے پہ جو ہے نا وہ ان کو جو ہے نا وہ لٹکانا چاہیے جو ہے نا وہ پھانسی پہ. ٹھیک ہے، یہ آپ بات کریں تو ہمارے دل بالکل ٹھیک ہے. آپ کے جذبات بالکل ٹھیک جذبات ہیں، آپ کے جذبات بالکل ٹھیک جذبات ہیں. دوبارہ اگر میں جو ہے نا وہ کسی میڈیا والے نے مجھ سے یہ کہا کہ اس کے اوپر جو ہے نا 2018 کی کوئی FIR ہے یا کوئی جو ہے نا وہ تلخ کلامی ہوئی ہے، تو اس نے کیا کہا، اس کا نام کیا تھا، پولیس والے کا کیا تھا، ان چیزوں کا جو ہے نا وہ کوئی اس کا مطلب نہیں ہے. ٹھیک ہے، ہم آپ کی بات بالکل صحیح ہے، پہنچ گئی ہے. اور ہم نے اسی لیے حکومت کی طرف سے شہزاد اکبر صاحب بھی موجود ہیں اور وہ بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ یہ ایک بالکل غلط کام ہوا ہے، انلیگل تھا اور ایسا نہیں ہونا چاہیے، اور اس کی تحقیقات کے بعد جو سزا ہے وہ ہوگی. جی شہزاد صاحب. بالکل. دیکھیں میں ندیم صاحب سے بڑی میری تعزیت بھی ہے، اللہ اس بچے کے درجات بلند کرے. جو بات وہ کر رہے ہیں یہ بالکل درست بات ہے. یہ اس چیز کی کوئی منطق ہی نہیں ہے کہ یہ بات کرنا ہی بڑی غلط ہے کہ اس کے خلاف کوئی FIR تھی کسی زمانے میں. اس کی کوئی لاجک نہیں ہے. یہ میں بار بار کہہ رہا ہوں، یہ ایکسیسو یوز آف فورس کا کیس ہے. 22 گولیاں گاڑی کے اوپر برسانا، اس کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. جو بھی اگر تلخ کلامی بھی ہوئی ہو تو اگر آپ کی پولیس سے تلخ کلامی ہو جائے تو اس کے بدلے میں کیا گولیاں مار دی جائیں گی؟ یہ کسی صورت میں برداشت نہیں کیا جا سکتا. اسی لیے اور تحقیقات کرنا جو ہے وہ میں ان کے جذبات سمجھتا ہوں. تحقیق کرنا اس لیے ضروری ہے کہ کل کو جب آپ کا اس کا ٹرائل ہی ہونا ہے نا، ہر چیز ٹرائل کے تحت ہونی ہے، تو جب کل ٹرائل ہوگا تو آپ نے تمام تحقیق کی ہوئی ہو، آپ کے پاس تمام شواہد ہوں، اس کے باقاعدہ فورنزکس ہوئے ہوں، تاکہ کل کو اس چیز میں کوئی مسئلہ پیش نہ آئے. لیکن یہ اس لیے ہوتا ہے جب پولیس والوں کی طرف سے یا ادارے کے لوگوں کی طرف سے اس قسم کے واقعات ہوتے ہیں تو وہ اس لیے ہوتے ہیں کہ پچھلوں والوں کو سزا نہیں ملتی. وہ کہتے ہیں چلو ہمیں بھی سسپینڈ ہی کر دیں گے یا نوکری سے برطرف کر دیں گے، اور ایک جسٹیفیکیشن کوئی آ جائے گی ریٹن رپورٹ کے مطابق. مطلب ہم کیا کوئی پالیسی چینج کر سکتے ہیں کہ ہم جو آٹومیٹک ویپنز ہیں ان کو اربن سینٹرز میں استعمال، اس کا پابندی لگا دیں اس پہ، پولیس پہ، یا کچھ اس قسم کی ہو سکتی ہے چیز؟ دو چیزیں ہیں. ایک تو آپ اس چیز کو اگنور نہیں کر سکتے کہ ایک سرٹن لیول آف تھریٹ ہوتا ہے جس کی وجہ سے ہی اس قسم کے میز ہیں کہ پولیس کے پاس ویپن ہوتا ہے. ابھی اگر آپ دیکھیے تو میں جب برطانیہ میں پڑھتا تھا 9/11 سے پہلے تو وہاں پہ ویپن تھا ہی نہیں، لیکن اس کے بعد سے اب آپ لنڈن میں بھی جائیں تو آپ کو پولیس آٹومیٹک ویپن کے ساتھ نظر آتی ہے. یہ ایک بڑا انفارچونیٹ ریالٹی ہے جس کو ہمیں فیس کرنا ہے. ابھی ریسنٹلی انٹیریئر منسٹری نے جو اسلام آباد میں ناکوں کو بھی کم کیا ہے، اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ تھی کہ شہری سے تنگ ہوتے تھے، ٹریفک کا بھی مسئلہ بنتا تھا، لیکن جب اس کو آپ کم کرتے ہیں تو سنیپ چیکنگ بڑھتی ہے. سنیپ چیکنگ بڑھانی پڑتی ہے کیونکہ پھر آپ کو شہریوں کو سیف بھی رکھنا ہے. تو اس صورت میں بھی اگر آپ جب سنیپ چیکنگ کرتے ہیں تو پولیس کے پاس کوئی نہ کوئی ویپن تو ہونا چاہیے رسپانس کرنے کے لیے، لیکن اس ویپن کو استعمال کیسے کرنا ہے اور کب کرنا ہے. میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ آپ اب لیٹس سپوز ایک گاڑی جا رہی ہے اور آپ کو سسپیشن ہے کہ اس کے اندر کوئی دہشت پسند ہے یا کوئی بھی ہے. میں اس واقعے سے قطع نظر کہہ رہا ہوں. تو اس کے بعد آپ کی ٹریننگ کا حصہ یہ ہے کہ آپ اس کو ڈیفیوز کریں گے، آپ اس کو 22 گولیاں اس گاڑی کے اوپر نہیں چلائیں گے. آپ اس گاڑی کا ٹائر پنکچر کر دیں گے، آپ اس گاڑی کو کسی طریقے سے انٹرسیپٹ کرنے کی کوشش کریں گے، روکنے کی کوشش کریں گے، آگے ناکوں کو مطلع کر دیں گے، ناکوں پہ مطلع کریں گے، رستے میں آپ اس کے بیریکیڈز کھڑے کر سکتے ہیں. یہ چیزیں ساری کی جا سکتی ہیں. لیکن اسٹریٹ اگر آپ دیکھا جائے نا، یہ کوئی ریڈ زون میں بھی نہیں تھا، ایسا مسئلہ بھی نہیں ہے کہ یہ گاڑی ریڈ زون میں تھی.
کہ جہاں پہ سیکیورٹی زیادہ ہائی الرٹ ہوتی ہے، تو اس صورت میں یہ تو سراسر ایکسیسو فورس، اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے اپنی ٹریننگز، جتنے بھی آپ قانون بنا لیں، جتنے بھی آپ قاعدے، جتنی اس سے قطع نظر ہوا ہے، اس سے یہ تجاوز ہوا ہے۔ تو سر اب پولیس کے ادارے میں احتساب، ریفارم پہ تو ہم آ جائیں گے بعد میں، آپ لوگوں کا ایجنڈا ہے، مجھے نہیں پتا۔ فواد چودھری صاحب یہ کہتے ہیں کہ عشرت حسین صاحب کو تو جو ٹاسک دیا گیا ہے، انہوں نے ہمارے پروگرام میں ایک دفعہ کہا کہ انہوں نے پچھلی 3 حکومتوں سے وہ رپورٹیں بنا رہے ہیں ریفارمز پر، تو اگر ایک آدمی اس چیز سے میں ناکام ہو رہا ہے یا کامیاب نہیں ہو رہا اس طرح سے، تو پھر اس کو بھی ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ یا اگر وہ بنا رہے ہیں تو امپلیمنٹ نہیں کر پا رہے، پھر ہم لوگ تو something is wrong somewhere ادھر ہی نا، اسی ڈیسیجن میں۔ ریفارمز بھی ایک یہ کنٹینیوس پروسیس ہے، اور ریفارم ایک تو بڑی انفراسٹرکچر ریفارمز ہیں، پھر اس کے بعد انسٹیٹیوشنل ریفارمز ہیں، لاز کی ریفارمز ہیں، یہ تو ایک تسلسل کا عمل ہے۔ اور ابھی میں جہاں تک اپنی منسٹری کے حوالے سے بات کر سکتا ہوں، انٹیریئر سے یا اسلام آباد سے ICT سے متعلق، تو ابھی ہم جو اسلام آباد میں پولیس کا قانون ہے وہ بھی انشاءاللہ ہمیں 3 ماہ کا، ہم نے ہائی کورٹ میں اپنی کمٹمنٹ دی ہے کہ 3 ماہ کے اندر ہم اس کو دوبارہ کو سارے کو ریوزٹ کر کے نئی لیجسلیشن، جس میں آپ جو کہتی ہیں نا سزا نہیں ہوتی۔ اب دیکھیے ہمیں تو آئے وہ 27 ماہ نہیں ہوتا کہ ان کے اسلام خلاف آباد کچھ میں ہوگا۔ انڈیپینڈنٹ پروسیکیوشن سروس نہیں ہے۔ اب انڈیپینڈنٹ پروسیکیوشن آپ کا اسلام آباد پہلے چھوٹا سا تھا، اب کافی بڑا، تو صوبے جتنا شہر بن چکا ہے آپ کا۔ اب اس کے اندر انڈیپینڈنٹ پروسیکیوشن سروس نہیں ہے، انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن نہیں ہے پولیس کی، جو کہ اب پورے صوبوں میں آ چکی ہے۔ اب اس کی وجہ سے ہوتا کیا ہے کہ انویسٹیگیشن بھی ناقص ہو رہی ہے، اور پروسیکیوشن کا محکمہ نہ ہونے کی وجہ سے وہ بالکل ایک شتر بے مہار قسم کی ہے، ایسے مانگ تانگ کے پروسیکیوٹرز کورٹ میں کھڑے کر دیے جاتے ہیں۔ یہ کافی نظام خراب ہے، اور یہ ابھی نہیں ہے، یہ 70 سال کی بات ہے۔ تو اس کو میری طرف سے آخری سوال صرف یہ ہے کہ اس سے پہلے بھی واقعات ہوئے، ثانیہ ساہیوال کے جو تھے ان کو چھوڑ دیا گیا، اب حکومت کا کیا کردار ہے، وہ اس واقعے کے حوالے سے کیا کرے گی، کہاں تک جا سکتی ہے، اور پھر اس کے بعد عدالتوں کا جو کردار ہے وہ کتنا ہے، مطلب کس کے اوپر یہ جو ہے وہ بات آئے گی کہ جی یہ ان کی وجہ سے ملزموں کو سزا ہوئی یا چھوٹی؟ دیکھیں ایک چیز ہے، اونرشپ بالکل حکومتوں کو لینی چاہیے، کیونکہ اس کام کو اینڈ تک پہنچانا حکومتوں کی ذمہ داری ہے۔ عدالتوں کے سامنے جو کیس جس طرح سے جاتا ہے، عدالتیں اس کو ایسے ہی فیصلہ کرتی ہیں۔ بہتر اس کیس میں بھی بہتر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، پروسیکیوشن ہو، اور اصل مسئلہ آتا ہے آخر میں صلح اور راضی نامے کا۔ دیکھیے اس وقت ریاست کو اپنا یہ کردار ادا کرنا چاہیے اس کیس میں بھی۔ پہلی چیز تو ہے فیملی اس کے اندر سیٹلمنٹ نہ اگر وہ کرنا چاہیں، کیونکہ دیکھیں یہ بھی بڑا ایک ٹرکی سی سچویشن ہے جو سیٹلمنٹ کی بات ہے۔ اب آپ کا جو شاہ رخ جتوئی کے کیس میں ہم نے دیکھا، جی اب دیکھیے اس میں بندہ مر گیا اور اس کی فیملی کو آپ پیسے دے دیں کہ تم جاؤ آسٹریلیا، نیوزی لینڈ جہاں بھی ہیں، لیکن وہ دیکھیے اب اس میں مسئلہ یہ ہے کہ یہ آپ کو اس کی قانون بھی اجازت دیتا ہے، اب آپ کو اس کی مذہب بھی اجازت دیتا ہے۔ ابھی ہم نے جو ریپ کے اوپر قانون نیا بنایا ہے اس میں اجازت نہیں ہے اس چیز، ہم نے اس کو نان کمپاؤنڈیبل کر، اس کو ہم نے کر دیا ہے کہ آپ اس کے اندر یہ راضی نامہ نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ شرعی کورٹ کے اندر ہوگا تو اس میں راضی نامہ نہیں ہو سکتا۔ جی نہیں یہ تو قتل کا کیس ہے نا، اس میں تو راضی نامہ ہو سکتا ہے۔ یہ آپ کا ٹیررزم کی ایکٹ اگر شامل ہو، ٹیررزم کی دفعات شامل ہوں تو پھر راضی نامے کی طرف نہیں جا سکتا۔ ہمارے مذہب کی جو اسلامک قوانین ہیں اس کے تحت بھی فساد فی الارض کا ایک کانسیپٹ ہے کہ اگر یہ فساد فی الارض ہے تو اس کے تحت یہ راضی نامہ نہیں ہو سکتا۔ تو اگر یہ ٹیررزم میں جاتا ہے تو بالکل یہ فساد فی الارض کا ہوگا، لیکن اس میں بھی ہمارے ہاں کورٹس کی 2 طرح کی ججمنٹ ہیں۔ مثال کے طور پہ اگر اس میں جب یہ مقدمہ داخل ہوتا ہے اور ٹیررزم کی کلاز لگا دی جاتی ہے اور عدالت یہ سمجھتی ہے کل، کیونکہ ظاہر بات ہے دوسری پارٹی اس کو چیلنج کرے گی، اب وہ جب چیلنج کرتی ہے تو اس کے بعد اگر عدالت اس میں سے نکال دیتی ہے ٹیررزم کے لاز، تو پھر تو یہ سمپل 302 بن جائے گا، مرڈر کا بن جائے گا کیس۔ لیکن اگر اس میں ٹیررزم ایڈڈ رہتی ہے تو پھر سٹیٹ کی کنسنٹ چاہیے ہوگی اس کو راضی نامہ کرنے کے لیے، لیکن وہ تو بڑی بات کی بات ہے، میں نہیں سمجھتا کہ اس چیز میں وہ وہاں تک بات جاتی ہے۔ یہ تو سب سے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ یہاں بھی 2 چیزیں کرنے کی ضرورت ہے۔ ایک یہ کہ جو اس وقت یہ ندیم ستی صاحب کے ساتھ ظلم ہوا ہے، ان کے بچے کے ساتھ، اسامہ کے ساتھ، ان کو انصاف ملنا ضروری ہے، اور ان کا انصاف کا جو ہمارے مذہب نے بھی بتایا ہے، پہلا تقاضا یہ ہے کہ اس کے اندر اس کو سزائے موت ملنی چاہیے جو اس نے مرڈر کیا ہے، جان کے بدلے جان، اور اگر یہ خون بہا لینا چاہیں گے تو وہ دوسری آپشن ان کے پاس ہے، لیکن یہ اس حد تک ہے۔ میں سمجھتا ہوں ریاست کا کردار اس سے بڑھ کر ہے، ریاست کا کردار اس سے بڑھ کر ہے جو آپ بات کر رہے تھے کہ ہمیں یہ جان کرنا ہے کہ ایسے واقعات نہ ہوں، اور یہ میک شور بھی کرنا ہے کہ دوسری پارٹی پہلی پارٹی کو ڈرائے دھمکائے نہیں۔ جی بالکل، یہ تو ایک خوف کا عنصر بھی ہوتا ہے، یہ پروٹیکشن دینا تو ریاست کی ذمہ داری ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اور آخر میں بیرسٹر صاحب آپ سے یہ بات پوچھنی بھی ضروری ہے، کیونکہ آپ لوگوں کا یہ بیان تھا کہ نواز شریف صاحب کا آپ لوگ پاسپورٹ کینسل کر دیں گے، اس سے کیا وہ واپس آ جائیں گے؟ دیکھیے یہ 2 چیزیں ہیں، ایک تو یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کا جو پاسپورٹ ہے وہ فروری کے 2 یا 3 ہفتے میں ایکسپائر کر رہا ہے،
اس کو دوبارہ سے رینیو کرنے کے لیے انہی کو اپلیکیشن دینی پڑے گی. ان کی اپلیکیشن جب وصول ہوتی ہے تو پھر ہم اس کو اپنے عدالتی فیصلوں اور قانون کے مطابق دیکھیں گے کہ کیا ایک مفرور مجرم کا جس کے بارے میں عدالت یہ حکم دے چکی ہے. پرپیچول وارنٹ آف ارسٹ ہوتا ہے کہ جس کسی کو جہاں کہیں ملے پکڑ کے اب اس بندے کو پھر ٹریول ڈاکومنٹ دینا یا نہیں دینا ہمیں قانون کی نظر میں دیکھنا ہے. لیکن اگر ٹریول ڈاکومنٹ یو کے میں کسی کے پاس نہیں ہوگا تو اس لیول کا شخص، اس اسٹیچر کا شخص واپس تو نہیں آئے گا اس سے؟ دیکھیں واپس نہ آنے کا ٹریول ڈاکومنٹ سے تعلق نہیں ہے، کیونکہ اگر وہ واپس آنا چاہیں تو ان کو ون وے ٹکٹ بھی دیا جا سکتا ہے پاکستان آنے کے لیے، ایون وداؤٹ اے ویلڈ پاسپورٹ. وداؤٹ ویلڈ پاسپورٹ بھی دیا جا سکتا ہے، کیونکہ وہ پاکستان ہی اگر آ رہے ہیں اور وہ ڈپورٹ ہو جاتے ہیں یا ایکسٹراڈائٹ ہو جاتے ہیں تو وہ تو اس وقت ان کو امیڈیٹلی پکڑایا جا سکتا ہے. لیکن پاسپورٹ ملنے کی صورت میں یہ خدشہ بھی ہے کہ وہ سعودی عرب، جس پیچھے ان کی ایک صاحبزادی نے ٹویٹ بھی کیا تھا کہ شاید وہ سعودی عرب جانا چاہ رہے ہیں تو وہاں نہ چلے جائیں، پھر دوسرے ملک میں پھر وہاں پہ ہمیں نیا پروسیس شروع کرنا پڑے. تو اس لیے وہ ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھیں گے اور پھر اس کے مطابق فیصلہ کریں گے جو فروری کے شاید تیسرے ہفتے میں انہوں نے اپلائی کرنا ہے. ٹھیک، بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ ادا کریں گے شہزاد اکبر صاحب، آپ کا وقت دیا آپ نے.